बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल। आज 19 जनवरी 2025 है। इस्लामी कैलेंडर के लिहाज से 19 रजब की तारीख बनती है। सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक से मुतालिका अहम तरीन ख़बरें आपसे शेयर की जा रही हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके दोस्तों से शेयर भी कीजिएगा। सऊदी महकमा मौसमियात के कौमी मरकज़ ने इतलात शेयर करते हुए कहा है कि सऊदी अरब में इतवार से नई सर्दी की लहर शुरू होने जा रही है। सऊदी अरब के बहुत सारे इलाके इसकी लपेट में आएंगे। तफसीलात के मुताबिक सऊदी महकमा मौसमियात के माहिर अकील अल अकील ने कहा कि इस हफ्ते ममलिकत के वस्ती यानी कि सेंट्रल का इलाका, जिसमें रियाद रीजन ख़ास तौर पर शामिल है, और मशरकी इलाकों में मौसम कदरे गर्म रहेगा, जबकि शुमाली इलाके सर्दी की लपेट में बरकरार रहेंगे। माहिरीन मौसमियात ने तवक्का ज़ाहिर की है कि ममलिकत के शुमाली इलाके, जिनमें तबूक, हदूद शुमालिया, अलजौफ, हाइल और मदीना मुनव्वरा रीजन शामिल हैं, वहाँ टेम्परेचर में कमी का मज़ीद इम्कान है। सऊदी महकमा मौसमियात की जानिब से मज़ीद इतलात शेयर करके बताया गया है कि इतवार से सर्दी की नई लहर इन इलाकों में शुरू हो जाएगी, जिससे टेम्परेचर 0 से 4 डिग्री तक रहेगा। महकमा मौसमियात ने मज़ीद इतलात शेयर करते हुए कहा है कि मक्कातुल मुकर्रमा रीजन, जिसमें जद्दा भी शामिल हैं, यहाँ मौसम गर्मी की जानिब जा रहा है। 30 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर जा सकता है। जद्दा शहर में हवा निस्बतन गर्म होगी, जबकि नमी का तनासब काफ़ी ज़्यादा होगा। सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में सर्दी और गर्मी का मिला जुला मौसम देखा जा रहा है। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से अहम एलामिया जारी किया गया कि गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान 21,485 गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद को सऊदी अरब में गिरफ़्तार कर लिया गया है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियां 9 जनवरी से 15 जनवरी 2025 के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी गैर मुल्कियों के खिलाफ काम करने वाली मुश्तरका कमेटी ने कहा है कि कुल गिरफ्तार होने वालों में 13,562 अकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे, जबकि 4,853 गिरफ्तार शुदगान सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी करने में मुलव्विस थे, जबकि 370 गैर मुल्की लेबर कवानीन की खिलाफ वर्जी में मुलव्वस पाए गए थे। अकामा कवानीन का मतलब ये है कि इनके पास अकामा मौजूद ही नहीं था, गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में दाखिल हो चुके थे, जबकि ऐसे अफराद जो कि अपने कफील कंपनी से हटकर या अपने अकामा प्रोफेशन से हटकर कोई दूसरा काम कर रहे थे, इन्हें गिरफ्तार किया गया है। सिक्योरिटी इदारों ने मजीद बताया कि 1560 से जायद ऐसे अफराद को गिरफ्तार किया गया जो गैर कानूनी तौर पर सऊदी अरब में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, जिसमें 47% यमनी, 50% एथोपियन और 3% दीगर ममालिक से ताल्लुक रखने वाले गैर मुल्की शामिल हैं। 64 ऐसे अफराद गिरफ्तार किए गए जो सरहद अबूर करके सऊदी अरब से गैर कानूनी तौर पर बाहर जाने की कोशिश कर रहे थे। 16 सहूलतकारों को भी गिरफ्तार किया गया है। याद रखें, गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद को सहूलियात फराहम करना संगीन जुर्म है। 15 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माना किया जाता है, और गैर कानूनी अफराद को जो रिहाइश और ट्रांसपोर्ट के लिए अशिया इस्तेमाल की जाती हैं, उन्हें भी कब्जे में ले लिया जाता है। सऊदी वज़ारत दाखिला ने मजीद बताया है कि 25,164 गैर मुल्की गैर कानूनी अफराद जो गिरफ्तार हुए हैं, इनके सफारतखानों से रब्ता कर लिया गया है। इनके सफरी कागजात बनाए जा रहे हैं, जबकि 2,864 अफराद सफ़र के लिए तैयार हैं। इनके तमाम डॉक्यूमेंट्स मुकम्मल हो चुके हैं। अभी तक की इतलात के मुताबिक 11,955 सऊदी अरब से गैर कानूनी गैर मुल्की अफराद को इनके मुल्कों में डिपोर्ट कर दिया गया है। सऊदी अरब में रहने वाले बहुत सारे गैर मुल्की अफराद अपनी लाइल्मी की बिना पर अगर कफ़ील कंपनियों के साथ इनके मामलात ख़राब हो जाते हैं और इनके मुआहदे ख़त्म हो जाते हैं, तो अगले दिन ही कोशिश करते हैं कि इनके ख़िलाफ़ केस कर दिया जाए। याद रखें, ये लेबर कवानीन के मुताबिक दुरुस्त नहीं है। अगर आपका मामला कफ़ील कंपनियों के साथ ख़त्म हो जाता है, कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो जाता है और इनसे कुछ वाजबात लेने होते हैं, तो फौरी तौर पर केस की जानिब ना जाएं, बल्कि अगर मुआहदा कंपनी ने ख़ुद ख़त्म किया है तो 1 हफ़्ते तक इसे टाइम दें, जो कवानीन के आर्टिकल 88 में वाज़ेह तौर पर दर्ज है।
اس کے مطابق کسی بھی ورکر کو 1 ہفتے تک انتظار کرنا چاہیے۔ کفیل کمپنیوں پر لازم ہے کہ 1 ہفتے میں تمام واجبات ورکر کو ادا کر دیں، اور اگر ورکر خود اس کمپنی کو چھوڑتا ہے تو 2 ہفتے تک اسے انتظار کرنا چاہیے۔ 2 ہفتے کا ٹائم کفیل کمپنیوں کے پاس آرٹیکل 88 کے مطابق موجود ہوتا ہے۔ اگر آپ جلد بازی کی بنا پر ان کے خلاف کوئی کیس کریں گے تو ہو سکتا ہے آپ کو عدالت کوئی جرمانہ کر دے، لہٰذا قوانین کو جانیں اور اسے بہتر انداز میں سعودی عرب میں رہتے ہوئے اپلائی بھی کریں۔ کوئی بھی ورکر جب کسی بھی کفیل کمپنی کے ساتھ معاہدہ ختم کر دیتا ہے یا کمپنی ختم کر دیتی ہے تو آپ ای میل ضرور کر سکتے ہیں کہ میرے اتنے واجبات بنتے ہیں، وہ آپ ادا کریں۔ اگر وہ 1 ہفتے کے دوران ادا نہیں کرتے تو ان کے خلاف لیبر آفس سے رجوع کیا جا سکتا ہے، اور اس طرح سے اگر لیبر آفس میں مسئلہ حل نہ ہو تو سعودی لیبر کورٹ میں آپ کیس دائر کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ جلد بازی نہ کیجیے گا۔ آرٹیکل 88 کے جو قوانین میں نے آپ کو بتائے ہیں اس پر عمل کرتے ہوئے کیس کو آگے بڑھائیں، انشاءاللہ آپ کو انصاف ملے گا۔ سعودی وزارت افرادی قوت کی جانب سے کہا گیا ہے کہ کوئی بھی کمپنی کفیل کسی بھی ورکر کو سعودی عرب کی موجودہ کرنسی جسے ریال کہا جاتا ہے اس کے علاوہ کسی اور کرنسی میں رقم ادا نہیں کر سکتی ہے۔ ایسا بالکل بھی مناسب نہیں ہے کہ کوئی بھی ورکر کسی بھی کمپنی سے اس ملک کی مقامی کرنسی جہاں سے اس کا تعلق رکھتا ہے اس کے لحاظ سے کوئی بات کرے، نہ ہی کمپنی کو بھی یہ اختیار حاصل ہے۔ غیر ملکی بھائی اس بات کو اچھے طریقے سے جان لیں۔ سعودی عرب کے قوانین کے مطابق روزانہ کی بنیاد پر تنخواہ پانے والے کارکنوں کو ہفتے میں کم سے کم 1 بار لازمی ادائیگی کی جائے گی۔ ماہانہ بنیادوں پر تنخواہ پانے والے مزدوروں کو مہینے میں 1 بار لازمی تنخواہ دی جائے گی۔ اگر کسی کفیل اور کمپنی کے پاس کام کچھ ایسے ہے کہ اسے کچھ حصوں کے لحاظ سے ورکرز کو دیا جاتا ہے تو اس طرح سے جو تنخواہ کی ادائیگی ہے وہ 2 ہفتوں میں یا کارکنوں سے طے کردہ معاہدے کے مطابق ہر ہفتے کی بنیاد پر ادا کی جائے گی۔ کارکنوں کو کسی صورت میں تنخواہ سے محروم نہیں کیا جا سکتا ہے کیونکہ کارکن تنخواہ کے لحاظ سے ہی اپنی ضروریات زندگی کو پورا کرتے ہیں۔ کفیل کمپنیاں اگر اسے تاخیری حربے استعمال کرتی ہیں تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ سعودی وزارت افرادی قوت نے مزید بتایا ہے کہ مملکت میں موجود منظور شدہ بینکوں میں اکاؤنٹس کھول کر کارکنوں کی جو تنخواہیں ہیں وہ ادا کی جائیں۔ کیش کا جو طریقہ کار ہے وہ درست نہیں ہے، بینکوں میں ریکارڈ موجود ہوتا ہے، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی جو سعودی عرب میں کام کرتے ہیں اس بات کو یقینی بنا لیں کہ ان کے اکاؤنٹس بینکوں میں کھلے ہوئے ہیں، یعنی کمپنیوں نے نئے ورکرز کے لحاظ سے اکاؤنٹس کو کھولا ہوا ہے اور اس میں ہی تمام رقوم کو منتقل کیا جاتا ہے، کیونکہ اس سے پہلے بہت سارے عدالتوں میں جو کیس جاتے تھے وہ تنخواہوں سے متعلقہ اسی بنیاد پر جاتے تھے کہ کفیل کہتا تھا میں نے ان کو تنخواہ دے دی ہے، ورکر کہتے تھے میں نے تنخواہ نہیں لی، جبکہ وکیل ایسے کاغذات جس میں ورکر کا انگوٹھا لگا ہوتا تھا، سائن کیا ہوتا تھا، انہیں عدالت میں ثبوت کے طور پر پیش کر کے ورکرز کی تنخواہوں کو ہضم کر لیتے تھے۔ ورکرز سے جب پوچھا جاتا تھا وہ کہتے تھے جعلسازی کے ذریعے انگوٹھا اور سائن اس نے لیے ہیں جبکہ تنخواہ نہیں دی ہے۔ اب سعودی عرب کی حکومت نے ان تمام مشکلات کا حل نکالنے کے لیے بینکوں کے اکاؤنٹ لازمی بنا دیے ہیں تاکہ ورکرز کی تنخواہ کفیل کمپنیوں کی جانب سے ان کے بینک اکاؤنٹ میں جائے، تاکہ اس طرح کے مسئلے مسائل جس میں ورکرز کے ساتھ زیادتی کی جاتی تھی اسے درست انداز میں حل کیا جا سکے۔ جازان ریجن سے خبر آئی ہے کہ ہلال احمر نے ایک غیر ملکی شخص جو کہ بنگلہ دیش سے تعلق رکھتا تھا، اسکول میں ملازم تھا، اس کی بھرپور مدد کرتے ہوئے اس کی جان بچا لی ہے۔ تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ جازان ریجن میں ہلال احمر نے کہا کہ دور دراز دیہی علاقے میں واقع اسکول کے بنگلہ دیشی ملازم کو دل کا دورہ پڑا، اطلاع ملتے ہی متعلقہ ادارے حرکت میں آ گئے۔ ہلال احمر نے مزید کہا کہ قریب ترین ایمبولینس 1 گھنٹہ 20 منٹ کی دوری پر ہونے کی وجہ سے فضائی ایمبولینس کو روانہ کیا گیا۔ اطلاع ملنے کے 20 منٹ بعد فضائی ایمبولینس کی ٹیم موقع پر پہنچ گئی اور بنگلہ دیشی مریض کو ابتدائی طبی امداد فراہم کر کے اس کی جان بچا لی گئی ہے۔ بعد ازاں فضائی ایمبولینس کے ذریعے مریض کو شہزادہ محمد بن ناصر ہاسپٹل منتقل کیا گیا، جہاں اس کی طبی ٹیم امداد کر رہی ہے اور دل کے ٹیسٹ لیے جا رہے ہیں۔ سعودی عرب کی حکومت کے یہ بہترین اقدامات ہیں جس پر غیر ملکی افراد ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔